أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله أضل أعمالهم والذين آمنوا وعملوا الصالحات وآمنوا بما نزل على محمد وهو الحق من ربهم كفر عنهم سيئاتهم وأصلح بالهم. ذلك بأن الذين كفروا اتبعوا الباطل وأن الذين آمنوا اتبعوا الحق من ربهم. كذلك يضرب الله للناس أمثالهم. فإذا لقيتم الذين كفروا فضرب الرقاب حتى إذا أثخنتموهم فشدوا الوثاق فإما منا بعد وإما فداء حتى تضع الحرب أوزارها. ذلك ولو يشاء الله لانتصر منهم ولكن ليبلو بعضكم ببعض. والذين قتلوا في سبيل الله فلن يضل أعمالهم سيهديهم ويصلح بالهم ويدخلهم الجنة عرفها لهم. يا أيها الذين آمنوا إن تنصروا الله ينصركم ويثبت أقدامكم. والذين كفروا فتعسًا لهم وأضل أعمالهم. ذلك بأنهم كرهوا ما أنزل الله فأحبط أعمالهم. أفلم يسيروا في الأرض فينظروا كيف كان عاقبة الذين من قبلهم؟ دمر الله عليهم وللكافرين أمثالها. ذلك بأن الله مولى الذين آمنوا وأن الكافرين لا مولى لهم. اللہ کی ذات و صفات کے استحضار کے ساتھ پڑھو جس کی عنایتیں فراواں ہیں اور جس کا فضل و کرم دائمی ہے. حق و باطل کے دو گروہ جن لوگوں نے کفر و انکار کا رویہ اختیار کر رکھا ہے اور وہ اللہ کے راستے سے لوگوں کو روک رہے ہیں، اللہ نے ان کے اعمال ضائع کر دیے ہیں. وہ جو لوگ ایمان لا چکے ہیں اور نیک عمل کرتے ہیں اور انہوں نے اس کو تسلیم کر لیا ہے جس کو محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر نازل کیا گیا ہے، اور وہ ان کے پروردگار کی طرف سے ایک ثابت شدہ حق ہے. اللہ نے ان کی سیئات سے درگزر فرمایا ہے اور ان کے حالات بہتر بنا دیے ہیں. واقعہ یہ ہے کہ کفر کرنے والے باطل کے پیچھے چل رہے ہیں اور ایمان والے اپنے پروردگار کی طرف سے آنے والے حق کے پیروکار ہیں. اللہ تعالیٰ لوگوں کے سامنے ان کی صحیح صورتحال پیش کر رہا ہے. باطل سے معرکہ آرائی کا وقت آ گیا. اب جب تمہاری کافروں سے مٹ بھیڑ ہو تو ان کی گردنوں پر وار کرو، یہاں تک کہ جب ان کی طاقت کچل دو تو انہیں گرفتار کرو اور مضبوطی سے ان کے بندھن باندھ کر رکھو. پھر بعد میں چاہے احسان کر کے چھوڑ دو یا فدیہ لے کر رہا کر دو، یہاں تک کہ جنگ سے فراغت ہو جائے. یہ ہے حکم الہی، اور اگر اللہ چاہتا تو خود ہی ان سے انتقام لے لیتا، لیکن وہ تمہیں ایک دوسرے کے ساتھ آزمائش میں ڈال کر آزمانا چاہتا ہے. اور جو لوگ اللہ کی راہ میں مارے گئے، اللہ ان کے اعمال ہرگز ضائع نہیں فرمائے گا، اللہ ان کی منزل مقصود کی طرف رہنمائی فرمائے گا،
اور ان کے حالات بہتر فرمائے گا اور انہیں اس جنت میں داخل فرمائے گا جس کا تعارف ان سے اس نے کرا ہی دیا ہے۔ ایمان والو، تم اگر اللہ کی مدد کرو گے، یعنی اس کے دین کی نصرت کرو گے، تو اللہ تمہاری مدد فرمائے گا اور تمہارے قدم جمع دے گا۔ اور جو کفر میں ملوث ہیں، ناس ہو ان کا، ان کے لیے تباہی مقدر ہے، اور ان کے اعمال کو اللہ نے اکارت کر دیا، ان کی کارروائیوں کو اللہ نے ناکام کر دیا، اللہ ان کی کارروائیوں کو ناکام کر دے گا، یہ اس لیے کہ انہوں نے اللہ کی نازل کردہ ہدایت کو گوارا نہیں کیا۔ تو اللہ نے ان کے سارے عمل اکارت کر دیے۔ کیا یہ زمین میں چل پھر کر دیکھتے نہیں کہ ان سے پہلے لوگوں کا کیا انجام ہوا؟ اللہ نے ان کا ستیہ ناس کیا، انہیں تہس نہس کر دیا، اور کافروں کے لیے ایسی سزائیں تیار ہیں۔ حقیقت یہ ہے کہ اللہ ایمان والوں کا سرپرست ہے اور کافروں کا کوئی سرپرست نہیں ہے۔ سورۃ محمد، جس کا دوسرا نام سورۃ القتال بھی ہے، اس کی آیات کریمہ آیت نمبر 1 سے آیت نمبر 11 تک آپ کے سامنے پیش کی گئی ہیں۔ رمضان المبارک کی پہلی تاریخ سے مکی سورتوں کا درس چل رہا تھا، اب مدنی سورتوں میں یہ پہلی سورہ ہے جس کا انتخاب کیا گیا، اور آج آپ کے سامنے سورہ پاک کی ابتدائی آیتیں پڑھی گئیں اور ان کا ترجمہ پیش کیا گیا۔ قبل اس کے کہ سورہ کے مضامین پر گفتگو ہو، میں تمام مسلمانوں کو، امت مسلمہ کے تمام افراد کو آج اس کی مبارکباد دیتا ہوں کہ ایران نے اسرائیل پر نہایت ہی طاقتور حملہ کیا، اسرائیل کی چولیں ہلا دی۔ وہ ایران جو یہ کہہ رہا تھا کہ اسماعیل حنیہ کا وہ بدلہ لے کر رہے گا، جس نے یہ کہہ رکھا تھا کہ سید نصر اللہ کا وہ بدلہ لے کر رہے گا، جو لوگ بھی شہید کیے گئے ہیں، جن پر بھی وحشیوں نے، درندوں نے، دنیا کی طاغوتی طاقتوں نے ظلم کیا ہے، ان سے اسے ٹکرانا ہے، ان سے معرکہ مول لینا ہے۔ ظاہر ہے کہ یہ ہمت انہی لوگوں میں پیدا ہوتی ہے جن کا تعلق سیدنا امامنا علی ابن ابی طالب کرم اللہ وجہہ سے ہے، جن کا تعلق امام سیدنا حضرت حسن سے ہے، جن کا تعلق سیدنا امام حسین سے علیہم السلام، جن کا تعلق نبی پاک علیہ السلام کے لاڈلوں سے ہے، چہیتوں سے ہے، محبوبوں سے ہے، جگر گوشوں سے ہے، اہل بیت سے ہے، وہی ہیں جو حق پر قائم ہیں، وہی ہیں جو باطل سے لڑنے کی ہمت کرتے ہیں، وہی ہیں جن کا پوری دنیا بائیکاٹ کرتی رہے لیکن وہ اپنے قدموں پر اللہ کے بھروسے کی بنیاد پر کھڑے رہتے ہیں۔ ایک طبقہ ہے جو اپنے کو اہل سنت کہتے ہیں، جھوٹے، ناسوی، حدیثوں کے منکر، نبی اور نبی کے آل بیت کے دشمن، بے انتہا ذلیل و خوار و منحوس لوگ، وہ مذاق اڑاتے رہے کہ ایران تو اسرائیل کا دوست ہے، ایران کے تو خفیہ تعلقات اسرائیل کے ساتھ رہے ہیں، اس لیے وہ صرف تماشا کرتا ہے، پٹاخے داغتا ہے، وہ کوئی حملہ نہیں کرے گا۔ لوگ جھوٹی تمناؤں میں بیٹھے ہوئے ہیں، اسی نے مروایا اسماعیل حنیہ کو، اور نصر اللہ کو بھی اس نے بھیج دیا۔ یہ بیانات کچھ عرب کے منحوسوں کے بھی ہیں اور عجمیوں کے بھی ہیں۔ ظاہر ہے کہ جب کسی انسان میں عزت نہ رہ جائے، کسی انسان میں خودی باقی نہ رہ جائے، انصاف نہ رہ جائے اور حق کی پہچان نہ رہ جائے،
تو پھر ان کے یہاں صرف فرقہ واریت کا زہر باقی رہ جاتا ہے، ان پر ایک بھوت سوار ہو جاتا ہے، ایک چڑیل سوار ہو جاتی ہے، اور وہ امت میں صرف تفرقے کی بات کرتے ہیں کہ یہ سنی ہے یہ شیعہ ہے، یہ سنی ہے یہ شیعہ ہے، اور اس کے بعد ہڈیاں قبروں سے نکالتے ہیں اور کھالے ادھیڑتے ہیں اور امت کو توڑتے ہیں اور نبی پاک علیہ السلام کے باغیچے کو نوچ نوچ کے پھینک دیتے ہیں۔ یہ شقی، بدبخت اور منحوس ہیں، یہ اس امت کے ناصبی اور مجرم ہیں۔ یاد رکھو کہ مقابلہ وہی کرے گا جو سیدنا علی کے ساتھ ہے، کیونکہ علی ہے جنہوں نے جنگ بدر کی فتح کا پھریرا لہرایا، جنہوں نے احد میں نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کے ساتھ مضبوطی سے مقابلہ کیا، جنہوں نے جنگ خندق جیتی، جنگ خندق کا سہرا ان کے سر ہے۔ اور خیبر کا جہاں تک تعلق ہے، یہودیوں سے جو سب سے بڑا طاقتور مقابلہ تھا خیبر کی سرزمین پر، وہ علی نے جیتا۔ جب نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے متعدد بڑے بڑے صحابہ کرام کو قلعۃ القموس کو فتح کرنے کے لیے بھیجا، لشکر دے دے کر بھیجا اور سب ناکام ہوئے، تو فرمایا کل میں جھنڈا اس کو دوں گا جس سے اللہ اور نبی محبت کرتے ہیں، وہ اللہ اور نبی سے محبت کرتا ہے اور اللہ اس کے ہاتھ پہ فتح عطا فرمائے گا۔ حضرت عمر کا یہ کہنا ہے کہ رات بھر میں اسی تمنا میں رہا، کاش کہ مجھے بلا لیا جائے، اور بھی متعدد صحابہ اسی تمنا میں رات گزارتے رہے، لیکن صبح ہوئی تو حضور نے فرمایا کہ علی کو بلاؤ۔ یہ عرض کیا گیا کہ انہیں آشوب چشم ہے، فرمایا نہیں بلاؤ، آنکھوں میں تکلیف ہے، لیکن نبی جانتے ہیں کہ جو کام علی کر سکتے ہیں وہ کوئی نہیں کر سکتا، لہذا علی کو بلاؤ۔ بلایا گیا، لعاب دہن ان کی آنکھ پر لگایا اور اس کے بعد یہ کہا کہ جاؤ اللہ تمہیں فتح دے گا۔ روانہ کیا، خیبر میں یہودیوں کے خلاف سب سے خطرناک جنگ کے لیے، سب سے بڑے قلعے کو فتح کرنے کے لیے۔ اور پھر اللہ تعالیٰ نے سیدنا علی ابن ابی طالب کو جو عظیم الشان فتح عطا فرمائی ہے، پوری تاریخ حیران ہے۔ وہ واقعات پیش آئے ہیں جو بطور کرامت کے بھی ذکر کیے جاتے ہیں اور عجائبات میں شمار کیے جاتے ہیں، لیکن بہرحال مقابلہ ہو مکے کے مشرکوں سے، کافروں سے، مقابلہ ہو نبی کے دشمنوں سے، مقابلہ ہو باغیوں سے، جہنم کے داعیوں سے، اور مقابلہ ہو یہودیوں سے، ہر جگہ مولا علی نظر آئیں گے، ہر جگہ سیدنا علی علیہ السلام دکھیں گے، وہی آگے ہوں گے، اور جیت اور فتح انہی کو حاصل ہوگی۔ تو ظاہر ہے کہ ایک طرف وہ لوگ ہیں کہ جو علی کا نام لیتے ہیں، حسن کا اور حسین کا نام لیتے ہیں، اور ان پر نبی پاک علیہ السلام پر اور ان کی آل پر درود بھیجتے ہیں، ان سے بے تحاشا محبت کرتے ہیں، ان کے لیے فداکاری اختیار کرتے ہیں، ایک طرف وہ لوگ ہیں، اور ایک طرف مقابل میں جھوٹے مکار اہل سنت ہیں جو سنت سے تعلق نہیں رکھتے، نبی اور نبی کے اہل بیت کے دشمن، جو ناصبی مجرم ہیں، وہ یزید کے ساتھ ہیں۔ وہ آپ کو یزید کے ساتھ ملیں گے، یزید کے خاندان کے ساتھ ملیں گے، اس مجرم کے ساتھ جس نے خاندان نبوت کو شہید کیا، اس مجرم کے ساتھ ملیں گے جس نے مدینہ منورہ کے 10,000 صحابہ و تابعین کو شہید کیا، اور جس کی فوج نے 1,000 صحابیات کے ساتھ مدینہ میں زنا کیا، اور جس نے مسجد نبوی کی درگت بنائی، اس کو گندا کیا، اور جس نے کعبہ مقدسہ پر پھر گولے چلائے، کعبہ مقدسہ کا غلاف جلایا، اس کی عمارت پر گولے مارے۔ یہ ہے ان اہل سنت کا یزید، جو ان کا محبوب ہے، جو ان کا قائد ہے، اور جو ان کی پہچان ہے، اور جو ان کی سنیت کی علامت ہے۔ ظاہر ہے کہ ایسے ملعون، بدبخت و شقی، اتنے زیادہ ذلیل و کمینے اور رسوا، جو ڈھٹائی کے ساتھ اپنی نسبت یزید کی طرف کرتے ہیں اور اس کی طرف کرتے ہیں جس کو نبی نے کہا کہ وہ باغی اور جہنم کا داعی ہے۔ حدیثیں پڑھتے ہیں یہ بدماش اور شقی، بخاری میں پڑھتے ہیں، مسلم میں پڑھتے ہیں، کتب سطہ اور ان کے علاوہ صحیح احادیث پڑھتے ہیں، اندھے ہوتے ہیں، بہرے ہوتے ہیں، گونگے ہوتے ہیں، آنکھیں بند کر لیتے ہیں، کانوں میں ڈانٹے ٹھوس لیتے ہیں کہ ہمیں حدیثیں نہیں ماننا ہے، ہمارا تو قائد یزید ہے۔ ظاہر ہے کہ ان کا تو یہی کام تھا کہ یہ
ایران پر بھی تبصرہ کریں، نصر اللہ پہ تبصرہ کریں، شام کی سرزمین پر جب حافظ الاسد نے سن 80 میں ظلم کیا تھا اور حماد کے شہر کو بلڈوزر سے تباہ کر دیا تھا اور 60,000 اخوانیوں کو شہید کیا تھا، میں اس وقت ریاض میں موجود تھا اور مدینہ منورہ جاتا تھا اور شامیوں سے ملاقات ہوتی تھی اور ان پر ہونے والے مظالم کے واقعات براہ راست ان سے سنتا تھا. کب سے مسلط تھا حافظ الاسد اور کب سے پھر مسلط ہوا بشار الاسد، اور کتنے بڑے بڑے علماء شام حافظ الاسد کے ساتھ رہے اور بشار کے ساتھ رہے، علماء شام، علماء اہل سنت، اور آج بھی ساتھ ہیں. اس نے وہ مظالم کیے اور اس کے بعد پھر مظالم کا نیا دور 2011 سے شروع ہوا اور 2013 میں پوری شدت کے ساتھ وہ برپا ہوا. تو یاد رکھیے کہ عراق کی جو حکومت تھی صدام کی جیسی تیسی تھی، اس حکومت کے خاتمے کا ذمہ دار کون ہے؟ سعودی حکومت ہے، سعودی حکومت ہے. جب خمینی سے مقابلہ کرنا تھا تو خلیج کی حکومتیں صدام کی پیٹ ٹھوک رہی تھیں اور ہتھیار دے رہی تھیں اور پیسہ دے رہی تھیں، اور جب صدام جیت گیا تو اب ان کو یہ فکر ہوئی کہ اس کو مروانا ہے، لہذا امریکہ سے اتحاد کر کے سعودیہ کی سرزمین پر، سعودیہ کی سرزمین سے عراق پر راکٹ داغے گئے، بم مارے گئے، جنگی جہازوں نے کارپیٹ بمبنگ کی، 13,00,000 سنیوں کا خاتمہ کرنے والے آل سعود تھے اور ان کے ساتھ آل نہیان ملے ہوئے تھے. ساری دنیا کو یہ واقعات معلوم ہے اور میرے پاس تو ہر دن کی کہانی لکھی ہوئی موجود ہے، میں روز کا روز لکھتا تھا. اور اس کے بعد سیریا میں جب تماشے شروع ہوئے اور فرقہ واریت کی آگ لگی، تو اس فرقہ واریت کی آگ میں جس مجرم نے آل سعود کے جن مجرموں نے جدے میں 2013 میں 65 ملکوں کا امریکہ کی قیادت میں الائنس بنایا، انہوں نے کارپیٹ بمبنگ کی عراق و سیریا پر، یہ کہتے ہوئے کہ وہ داعش کو مار رہے ہیں، اور داعش کے نام سے جتنی بھی سنی تنظیمیں تھیں سب کا خاتمہ کیا آل سعود نے کیا، آل نہیان نے کیا. اور مصر میں جو انقلاب آیا اس انقلاب کا خاتمہ آل سعود نے کیا، اور اخوانیوں کو گولیوں سے بھنوا دیا، توپوں کے گولوں سے مارا گیا، 60,000 اخوانیوں کو جیلوں میں ڈالا گیا. وہ سیسی مجرم، ذلیل، کمینہ، اسرائیل کا جوتا بلکہ ان کی سنڈاس، یہ وہ مجرم ہے جس نے یہ مظالم کیے سعودی تعاون سے، سعودی پیسے سے، سعودی ہتھیاروں سے. پھر کیا، یہ سعودی حکومت نہیں ہے جس نے یمن کو بھون کے رکھ دیا، یمن کو بھکمری کا شکار کیا، یمن کو افریقہ کے بھکمری زدہ ملکوں کی طرح بنایا، 8 سال بمباری کی، یہ مجرم ہے، یہ قاتل ہے، یہ خود ناسبی ہیں اور اپنی طرح کے ناسبیوں اور غیر ناسبیوں کو قتل کراتے ہیں. آج جو تبصرے کرتے ہیں ایران پر اور نصر اللہ پر، بے شرم و بے حیا و ذلیل و کمینہ اتنے ہیں کہ وہ ان فوجوں پر، 65 ملکوں کی امریکہ کی قیادت میں ان فوجوں پر تنقید نہیں کرتے جو بشار کو بچاتی رہی کہ ایک کنکری بھی اس تک نہ پہنچنے پائے، اور تمام اہل سنت کو جنہوں نے ختم کر دیا، بھسم کر دیا، ان کے علاقوں کے علاقے تباہ کر دیے، محلوں کو ملبوں میں تبدیل کر دیا، یہ امریکہ کی فوجوں نے کیا، روس کی فوجوں نے کیا، اور ان کا تعاون کرنے والا سعودیہ تھا. یہی سعودیہ ہے جس نے اخوان کو دہشت گرد قرار دیا، یہی وہ سعودیہ ہے جس نے جماعت اسلامی کو دہشت گرد قرار دیا، یہی وہ سعودیہ ہے جس نے تبلیغی جماعت کو دہشت گرد قرار دیا، یہی وہ سعودیہ ہے جس نے اتحاد العلماء المسلمین کو دہشت گرد قرار دیا، یہی وہ سعودیہ ہے جس نے مولانا ابوالحسن ندوی، مولانا مودودی اور حسن البنا کو دہشت گرد قرار دیا. یہ سارے فتوے سب کو معلوم ہے، کون نہیں جانتا. اور جب یہ فتوے شائع ہوئے تو پھر جو اس کے چیلے چپاٹے ریال کھانے والے، سنڈاس میں رہنے والے سلفی مولوی تھے، مفتی اور قاضی، یہ چوزے، یہ گندے قسم کے چوہے اور جانور، انہوں نے پھر فتووں کی
بھیڑ لگا دی, فتووں کا تومار باندھ دیا, حسن البنا کے خلاف, مودودی کے خلاف, ابو الحسن ندوی کے خلاف, اخوان کے خلاف, جماعت اسلامی کے خلاف, تبلیغ کے خلاف. جسے دیکھنا ہو وہ نیٹ پر دیکھ لے اور بیانہ سن لے کہ یہ سب کے سب دشمن بن کر سامنے آئے. تو خوب یاد رکھیے کہ جو بھی مقابلہ کرے گا وہ وہی ہوگا جس کا تعلق سیدنا علی سے ہوگا, سیدنا حسین سے ہوگا, سیدنا زید سے ہوگا, سیدنا یحییٰ سے ہوگا, سیدنا ذو النفس زکیہ سے ہوگا. مقابلہ وہ نہیں کرے گا جس کا تعلق یزید سے ہوگا, اس کے ما قبل و ما بعد سے ہوگا, وہ مقابلہ نہیں کرے گا. وہ اسرائیل سے دوستی کرے گا. کتنے بے شرم و بے حیا ہے جو کہتے ہیں ایران کے خفیہ تعلقات اسرائیل سے, لڑائی اسرائیل کی ایران سے, ایران کے سائنسدانوں کو اسرائیل مارتا ہے, ایران کے سفارت خانے پر اسرائیل حملہ کرتا ہے, اور اسرائیل ایران کو نشانہ بناتا ہے, اور اس کی نیوکلیائی پاور کو ختم کر دینا چاہتا ہے, اور سعودیہ پر وہ ایک کنکری بھی نہیں مارتا, اور سعودیہ اسے ایک کنکری بھی نہیں مارتا. جمرات پر جو کنکریاں شیطان کو ماری جاتی ہیں ان میں سے ایک کنکری بھی کبھی بھی 1948 سے آج تک سعودیہ نے اسرائیل پر نہیں ماری, کیونکہ پہلے دن سے دوستی ہے. دونوں امریکہ کے جڑواں بچے ہیں, اور دونوں کے تحفظ کا امریکہ نے وعدہ کیا کہ تمہیں ہمارا کام کرنا ہے, تیل ہمیں دینا ہے, دولت ہمیں دینا ہے, ہم تمہاری حفاظت کریں گے. اور یہ بات کھل کر ٹرمپ نے کہی, ذلیل کیا پوری حکومت کو کہ ہم تمہاری حفاظت نہ کریں تو 2 ہفتے تم نہیں رہ سکتے. یہ سارے حقائق ہیں. اس لیے اب میں ان سے کہنا چاہتا ہوں جو کہتے تھے کبھی ایران حملہ نہیں کرے گا, کبھی نہیں کرے گا, اب وہ اگر سچے ہیں, اگر انسانیت ہے, کچھ شرافت ہے, کچھ ان کے اندر خودی کا, ضمیر کا احساس ہے, تو کم از کم ابھی توبہ کر لیں اور وہ سیدنا علی کے ساتھ کھڑے ہو جائیں, اور سیدنا حسین کے ساتھ کھڑے ہو جائیں. وہ یزید کے ساتھ نہ کھڑے ہوں, ورنہ جہنم میں بھی جائیں گے. دنیا کی جہنم پہلے دیکھیں گے, پھر آخرت کی جہنم دیکھیں گے, کبھی نجات نہیں پائیں گے. وہ ملعون تھا, اور اس کا ارد گرد کا پورا ماحول ملعون تھا. وہ ہزاروں مسجدوں میں جب حضرت علی کو گالی دی جاتی تھی, لان تان کیا جاتا تھا. بتاؤ, پوچھو, حدیث کی کتابوں سے پوچھو, تاریخ کی کتابوں سے پوچھو, اندھے بنتے ہو, بہرے بنتے ہو, اور تماشے کرتے ہو, اور یہ کہتے ہو کہ کوئی چیز ثابت نہیں. تم سے بڑا کوئی جھوٹا ہے, تم سے بڑا کوئی ملعون ہے, تم سے بڑا کوئی منحوس ہے جو یہ کراتا تھا. پہلے لڑا, وہ صحابہ کو قتل کیا, تابعین کو قتل کیا, ان کی گردنیں کاٹ دی, ہاتھ پیر کاٹ دیے, پھر گالیاں بکتا رہا, ان کو مسجدوں میں گالیاں دلواتا رہا. تم اس کے ساتھ کھڑے ہو گئے اور سمجھتے ہو محفوظ رہو گے, تمہارا خاتمہ ہوگا جیسے سیریا میں ہوا, عراق میں ہوا, اور دنیا کے مختلف علاقوں میں ہوا. تم اپنے اس ملک میں بھی اپنے خاتمے کی طرف جا رہے ہو, تمہیں توبہ نصیب نہیں ہوگی. بہرحال مبارک ہو, ایران کا حملہ مبارک ہو. اور اگر کوئی یہ سوچتا ہے کہ ایران تو اپنے ہی کو تباہ کرے گا, اس پر حملہ ہوگا, تو ان سے یہ کہوں گا کہ نبی پاک علیہ السلام احد کے لیے نکلے, 1000 صحابہ نکلے, 300 نے بغاوت کی, اور راستے سے عبداللہ ابن ابی کے نعرے کی بنیاد پر وہ بھاگ کھڑے ہوئے, نبی کو چھوڑ دیا, اور پھر 700 رہ گئے, وہ مقابلہ کیا, اور پھر حضرت حمزہ سید الشہداء وہیں شہید ہوئے, مصعب ابن عمیر شہید ہوئے, انس ابن النضر سید شہید ہوئے, 70 مسلمان شہید ہوئے. نبی پاک علیہ السلام کے بارے میں شہرت دے دی گئی کہ آپ بھی شہید ہوئے, اور آپ کو ڈھیلا مارا گیا, دانت کی کرچیں ٹوٹ گئیں, آپ کے خود پر وار کیا گیا, خود کی کڑیاں چہرے میں داخل ہو گئیں, خون کے فوارے چھٹ گئے. یہ سب احد میں ہوا, اور جنگ خندق میں تو ایسا لگتا تھا کہ اب مسلمان بچیں گے نہیں, مدینے میں کوئی ایک مسلمان باقی نہیں رہے گا. قرآن خود کہتا ہے سورہ احزاب میں کہ تمہارے کلیجے منہ کو آ رہے تھے. مقابلہ اسے کہتے ہیں. اس مقابلے میں بھی جو جس شخص کو یہ سمجھا جاتا تھا کہ وہ 1000 پہلوانوں کے برابر ہے, عمر ابن عبد ود, اس سے جب مقابلے کے لیے نبی نے کہا کہ بھئی کون کھڑا ہوتا ہے, کوئی کھڑا نہیں ہو رہا ہے, سناٹا چھایا ہوا تھا. جو بھی تھے صحابہ کرام تھے, بڑے بڑے جیالے, لیکن سب پر سناٹا چھایا ہوا تھا. ایک علی کھڑے ہوتے تھے, حضور پھر کہتے تھے, پھر علی کھڑے ہوتے تھے,
حضور سوچتے تھے کہ یہ ابھی جوان ہے اور وہ بہت ہی تجربہ کار اور بڑا خطرناک انسان ہے. بہرحال کیونکہ صرف علی کھڑے ہوئے اور بار بار کھڑے ہوئے تو حضور نے فرمایا جاؤ اور دعا فرمائے کہ اللہ علی کو فتح عطا فرما. علی نے عمرو بن عبد ود کے دو ٹکڑے کر دیے. یہ علی کو اللہ نے مقام دیا تھا, خصوصی مقام تھا, جیسے ان کو وہ مقام دیا کہ نبی پاک علیہ السلام کے لیے وہ ایسے تھے جیسے حضرت ہارون حضرت موسیٰ کے لیے تھے, اور وہ جیسے نبی پوری امت کے مولا ہے, ولی ہے, مولانا ہے, ویسے علی کے بارے میں فرمایا کہ میں جس کا ولی ہوں علی اس کے ولی ہے, اور یہ فرمایا کہ دو بھاری ذمہ داریاں تو میں چھوڑ کے جا رہا ہوں, ان کو تھامو گے تو نجات پاؤ گے اور عذاب سے بچو گے, ایک اللہ کی کتاب, دوسرے میرے اہل بیت. تو جن ناسبیوں, مجرموں نے, منحوسوں نے ان حدیثوں کو چھپایا, ان حدیثوں کو بیان نہیں کیا اور تاویلیں کی, ان کا انجام اچھا نہیں ہونا ہے. بہرحال نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے ایک سفیر کی شہادت کی بنیاد پر رومن امپائر کی کالونی بصرہ میں جن کو شہید کیا گیا, آپ نے تین لیڈر, تین قائدین کو طے فرمایا اور یہ فرمایا کہ رومن امپائر یعنی اس وقت کے امریکہ سے لڑنا ہے, سپر پاور سے لڑنا ہے. آج کا مولوی ہوتا, یہ ملا ہوتا, یہ مفتی ہوتا, یہ جھوٹا مسلمان ہوتا تو کہتا حکمت کے خلاف ہے, سپر پاور سے لڑنے کے لیے بھیج رہے ہیں 3,000 لوگوں کو, وہاں 2,00,000 کی فوج ہے, یہ 3,000 کیا کر لیں گے, ظاہر ہے کہ ان کی بوٹیاں کھا لی جائیں گی. یہی کہتے آج کل جو ہے ماشاءاللہ بڑے حکیم, بڑے دور اندیش اور حالات پر بڑی نگاہ رکھنے والے اور صلح کل بننے والے, یہ جو منافق مسلمان ہے, بدماش اور خبیث, یہ یہی کہتے کہ نبی یہ تو حکمت کے خلاف ہے, آپ کیا کرنے جا رہے ہیں. اور اس وقت نبی پاک علیہ السلام نے کہا کہ زید ابن حارثہ قائد ہوں گے, وہ شہید ہو جائیں تو جعفر طیار قائد ہوں گے, وہ بھی شہید ہو جائیں تو عبداللہ ابن رواحہ قائد ہوں گے. کسی جنگ میں بھی ایسا نہیں ہوا, ایک سپر پاور سے ٹکر لینے کے لیے بھیج رہے ہیں جو تین قائد طے فرما رہے ہیں, اور ظاہر ہے کہ وہ آسان مقابلہ نہیں تھا. اخیر میں خالد ابن الولید کو مشورے سے طے کیا گیا اور خالد ابن الولید نے اپنی قیادت کی مہارت کا ثبوت دیتے ہوئے کسی طرح مسلم فوج کو بچایا اور واپس مدینہ منورہ لے کر آئے. تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک طرف تو یہ کیا, موتا کے لیے آپ نے یہ فیصلہ فرمایا اور سنہ 8 میں 3,000 افراد پر مشتمل فوج بھیجی سپر پاور سے ٹکر لینے کے لیے, اور آخر میں جب آپ بیمار تھے, آخری بیماری تھی, تو وہ جوان 18 سال کے جوان اور اپنے پوتے کی طرح اسامہ ابن زید ابن حارثہ کو بھیجا کہ سپر پاور سے ٹکر کے لیے تمہیں جانا ہے. حکم فرمایا تھا کہ ابو بکر اور عمر اور ابو عبیدہ تمہاری قیادت میں ساتھ جائیں گے. سیرت کی کتابیں اٹھا کے دیکھ لو, اے جھوٹے لوگوں, اے بدماشوں, ناسبیوں, حقائق پڑھ لو اور حقائق کا اعتراف کرو. بہرحال اتنا اصرار تھا کہ جب اسامہ کو دیکھتے ہو فرمایا ابھی تم گئے نہیں, فوراً جاؤ. وہ آخری وقت تھا, آپ کو معلوم تھا کہ یہ آخری وقت ہے, میرا انتقال ہونے والا ہے, اور اسامہ آپ کو عزیز ترین تھے, محبوب پوتے تھے, لیکن آپ کو فکر تھی کہ وقت کی سپر پاور سے ٹکر لینی. پھر وہی کہوں گا کہ آج کے مشائخ ماشاءاللہ, علماء, مفتیان, قاضیان اور دانشوران ہوتے تو کہتے کہ یہ کیا کر رہے ہیں آپ, ایک سپر پاور سے ٹکر کے لیے ایک جوان کو بھیج رہے ہیں آپ, اور وہ بھی اپنے آخری وقت میں, حکمت کے خلاف ہے یہ. اس لیے ایسی شیطانی حکمتیں انہی کو مبارک ہو جو طاغوت کے بندے اور شیطان کے چیلے ہیں. مقابلہ کرنا ہے, اور اس کے لیے ظاہر ہے کہ جو انتظار تھا, جس کی وجہ سے بڑی گالیاں کھائیں ایران کی قیادت نے کہ جھوٹے ہیں, مکار ہیں, یہ جواب دینے کی صلاحیت نہیں رکھتے ہیں, لیکن وہ انتظار کرتے رہے, ان کو بھی کچھ تیاریاں کرنی تھی. آخر انہوں نے جو حملہ کیا ہے, کہا جاتا ہے کہ 400 میزائل مارے انہوں نے ایک رات میں, ویسا حملہ تابڑ توڑ کیا کہ جو بڑے بڑے فوجی اڈے اسرائیل کے تھے انہیں تباہ کر دیا.
ایئرپورٹ کے متعدد ایئرپورٹ کو جلا کے رکھ دیا. یہاں تک کہ کہا جاتا ہے کہ F-35 جہازوں کو بھی انہوں نے 20 جہاز بھی تباہ کر دیا. خیر اس میں ہو سکتا ہے دعوے میں کچھ کمی ہو کچھ بیشی ہو, وہ عمل کیا ہے کہ جس کے بعد ظاہر ہے کہ انہیں معلوم ہے کہ ان کے ان پر اسرائیل حملہ کرے گا, امریکہ حملہ کرے گا, یہ انہیں معلوم ہے. ایسا نہیں ہے, وہ تو 40 سال سے بائیکاٹ بھگت رہے ہیں, مقاطعہ ان کا کیا جا رہا ہے اور پابندیاں لگائی گئی ہیں, تو انہیں معلوم ہے کہ سب کچھ ہو سکتا ہے. لیکن ایک فیصلہ ہے, اور یاد رکھا جائے کہ اللہ تعالیٰ نے جو فرمایا ان تنصر اللہ ینصرکم, تم اللہ کے دین کی مدد کرو گے اللہ تمہاری مدد کرے گا. پہلے دن سے حماس نے جو بھی جنگیں کی ہیں ایران کی مدد سے کی. ایک واقعہ حماس خود تسلیم کرتا ہے, اس کے قائدین اسے مانتے ہیں, لیکن جھوٹے لپاڑیے ناصبی جو اہل سنت ہیں وہ گالیوں پر تلے رہتے ہیں, ان کا کام صرف یہ کہ الزام تراشی کرتے رہے. حزب اللہ کے جہاں تک تعلق, اس نے بھی کئی جنگیں لڑی اسرائیل سے, وہ لڑتا ہی رہا, اور ابھی بھی پہلے دن سے ادھر حماس نے جنگ چھڑی ادھر حزب اللہ نے چھیڑی. جیسی چھیڑنی چاہیے تھی ویسی نہیں تھی, اس لیے کہ بہت سے مسالے تھے. اب لبنان میں ان کی حکومت نہیں ہے, لبنان میں صرف وہی نہیں, بہت سے فرقے, بہت سے طبقے, اور پھر حکومت کی رائے الگ, اس لیے ان کو بھی بہت کچھ سمجھنا اور دیکھنا تھا. لیکن انہوں نے بہرحال لڑائی جاری رکھی اور زبردست طریقے پر راکٹوں کی اور میزائلوں کی بارش کی, یہاں تک کہ نصر اللہ کو اور ان کے قائدین کو, متعدد ان کے اہم ذمہ داروں کو شہید کر دیا گیا. تو اب شہید کر دینے سے یہ نہیں ہوا کہ سب کے دل بیٹھ گئے اور کام ختم ہو گیا. ادھر ایران نے جب حملہ کیا تو ساتھ ہی ساتھ حزب اللہ بھی حملہ کرتا رہا, اور عراق سے بھی مجاہدین حملہ کرتے رہے, اور یمن سے بھی کرتے رہے. اس لیے یاد رکھا جائے کہ اسرائیل کا بقا نہیں ہے, دیر سویر اس کا خاتمہ ہے. یہ حدیثیں سب بیان کرتے ہیں, لیکن جب بیان کرتے ہیں تو یہ بھول جاتے ہیں کہ یہ کام وہ لوگ کریں گے جو علی کے ماننے والے ہیں, حسین کے ماننے والے ہیں, زید کے ماننے والے ہیں, جو ذو النفس زکیہ کے ماننے والے ہیں, جو ابو حنیفہ کے ماننے والے ہیں, جو حقیقت میں مالک کے ماننے والے ہیں صحیح معنی میں, وہ یہ کام انجام دیں گے. اور یہ کام کبھی بھی وہ انجام نہیں دیں گے جو منافق ہیں اور اسرائیل کے دوست ہیں اور امریکہ کے بچے ہیں اور طاغوت کے چیلے ہیں. آل سعود اور آل نہیان اور سیسی اور اردن کا جھوٹا مکار بادشاہ جو اپنے کو حسنی کہتا ہے لیکن ذلیل و کمینہ, اسی کا دادا تھا جس نے عثمانیوں کے خلاف بغاوت کی تھی اور انگریزوں کا چیلا بنا تھا, شریف حسین جس کا نام ہے, اس نے ذلیل کیا آل بیت رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو, اور اب اسی خاندان کا یہ عبداللہ بیٹھا ہوا ہے اردن پر جو پوری قوم کو ذلیل کر رہا ہے, پوری امت کو ذلیل کر رہا ہے. اور ایک دوسرا ہے جو اپنے کو حسنی کہتا ہے, مراکش میں بیٹھا ہوا ہے, ذلیل کمینہ انسان, کہ وہ بھی آل بیت کو بدنام کرنے پہ تلا ہوا ہے. سب سے زیادہ گہرے اسرائیل سے تعلقات اس کے, کسی کی معلومات اگر مکمل نہ ہو تو وہ تفصیل کے ساتھ دیکھ لیں جو روابط مراکش کے بادشاہ کے اور اردن کے بادشاہ کے اسرائیل سے, اور آل سعود اور آل نایان اور مصر, یہ تو اسرائیل کے ماتحت ہیں, اس کے چیلے ہیں, اس کے شاگرد ہیں, اس کے تلوے چاٹنے والے ہیں اور اس کی حفاظت میں زندگی گزارنے والے ہیں, ان کا ایمان سے کچھ لینا دینا ہی نہیں. بہرحال یہ ساری باتیں تو بہت لمبی ہو گئی, اور آیات کا ترجمہ میں نے سنا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے یہ فرمایا جو بھی کافر ہیں اللہ کے راستے سے روکتے ہیں اللہ تعالیٰ ان کے اعمال کو ضائع کر دے گا, کارت کر دے گا, اور جو ایمان والے ہیں نیک عمل کرنے والے ہیں, حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر جو اتارا گیا اس کو مانتے ہیں, اور وہی ہیں جن کو اللہ تعالیٰ عزت دے گا, فتح دے گا, اور ان کے حالات بہتر فرمائے گا. کافروں نے باطل کا راستہ اختیار کیا, ایمان والوں نے حق کا راستہ اختیار کیا, اور پہچان اسی طرح ہوگی کہ کون ہے جو نبی پاک علیہ الصلاۃ والسلام کا دیوانہ ہے, فداکار ہے, وفا شعار ہے, کون ہے جو آپ کے محبوبوں اور آپ کے اہل بیت سے محبت کرتا ہے, اور کون ہے جو خیار صحابہ سے محبت کرتا ہے, جن کی قربانیاں مکہ مکرمہ میں رہیں, جن کی قربانیاں مدینہ منورہ میں رہیں, جنہوں نے ایران فتح کیا, جنہوں نے روم فتح کیا.
ظاہر ہے کہ وہ سب ایسے ہیں جو آنکھوں کا نور ہیں، دل کا سرور ہیں، اور وہی سب تھے جو سیدنا علی کے ساتھ تھے، ان لوگوں کے مقابل میں جو باغی اور جہنم کے داعی تھے. لیکن اہل سنت کے نام سے پوری دنیا میں اور اچھے اچھے اداروں میں ناصبی پھیلے ہوئے ہیں، قابض ہو گئے ہیں، اور اپنی لعنت سے تمام اداروں اور طلبہ کو اور دین سے تعلق رکھنے والوں کو بھی منحوس بناتے چلے جا رہے ہیں. سورہ محمد کا جہاں تک تعلق ہے، اس کا نام سورہ محمد آیت نمبر 2 میں وَآمَنُوا بِمَا نُزِّلَ عَلَى محمد کی بنیاد پر رکھا گیا، اور اس سورہ کی آیت نمبر 20 میں وَذُكِرَ فِيهَا الْقِتَالُ کا لفظ آیا ہے، اس لیے اس کا ایک نام سورۃ القتال بھی ہے. اور اس کے مضامین سے معلوم ہوتا ہے کہ ہجرت کے بعد مدینہ طیبہ میں اس وقت یہ نازل ہوئی تھی جب جنگ کا حکم دیا گیا تھا، یعنی نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ہجرت کر کے جب مدینہ منورہ تشریف لائے تھے تو جنگ کا حکم دیا گیا تھا، لیکن جنگ شروع نہیں ہوئی تھی. یہ بدر سے پہلے نازل ہونے والی سورہ ہے، بعد میں بدر کے بعد سورۃ الانفال نازل ہوئی. بہرحال جس زمانے میں یہ سورہ نازل ہوئی اس وقت صورتحال یہ تھی کہ مکہ معظمہ میں خاص طور پر اور عرب کی سرزمین میں بالعموم ہر جگہ مسلمانوں کو ظلم و ستم کا نشانہ بنایا جا رہا تھا، اور ان پر عرصہ حیات تنگ کر دیا گیا تھا. مسلمان ہر طرف سے سمٹ کر مدینہ طیبہ کے دارالامان میں جمع ہو گئے تھے، مگر کفار قریش یہاں بھی ان کو چین سے بیٹھنے دینے کے لیے تیار نہ تھے. مدینہ کی چھوٹی سی بستی ہر طرف سے کفار کے نرغے میں گھری ہوئی تھی، اور وہ اسے مٹا دینے پر تلے تھے. مسلمانوں کے لیے ایسی حالت میں دو ہی چارہ کار باقی رہ گئے تھے، یا تو وہ دین حق کی دعوت و تبلیغ ہی سے نہیں بلکہ اس کی پیروی تک سے دستبردار ہو کر جاہلیت کے آگے سپر ڈال دیں، جیسے آل سعود نے کیا، آل نہیان نے کیا، اور مصر کے سیسی نے کیا، اور ان ظالم حکمرانوں نے اسرائیل کے سامنے، امریکہ کے سامنے سپر ڈال دی، یا پھر مرنے مارنے کے لیے اٹھ کھڑے ہو اور سدھڑ کی بازی لگا کر ہمیشہ کے لیے اس امر کا فیصلہ کر دیں کہ عرب کی سرزمین میں اسلام کو رہنا یا جاہلیت کو، جیسے حماس نے کیا، حزب اللہ نے کیا، انصار اللہ نے کیا، اور دیگر اللہ کے مجاہد بندوں نے کیا. اللہ تعالیٰ نے اس موقع پر مسلمانوں کو اسی عظیمت کی راہ دکھائی جو اہل ایمان کے لیے ایک ہی راہ ہے. اس نے پہلے سورہ حج آیت نمبر 39 میں ان کو جنگ کی اجازت دی، اور پھر سورہ بقرہ آیت نمبر 19 میں اس کا حکم دے دیا، مگر اس وقت ہر شخص جانتا تھا کہ ان حالات میں جنگ کے معنی کیا ہیں. مدینہ میں اہل ایمان کی ایک مٹھی بھر جمعیت تھی جو پورے 1000 مردان جنگی بھی فراہم کرنے کے قابل نہ تھی. اس سے کہا جا رہا تھا، اس سے جو 1000 بھی نہیں تھے، کہا جا رہا تھا کہ سارے عرب کی جاہلیت سے ٹکرا جانے کے لیے تلوار لے کر کھڑی ہو جائے، لڑائی کے لیے جس طرح سامان کی ضرورت تھی وہ اپنا پیٹ کاٹ کر بھی ایک ایسی بستی مشکل ہی سے فراہم کر سکتی تھی جس کے اندر سینکڑوں بے خانمہ مہاجر ابھی پوری طرح بسے بھی نہ تھے، اور چاروں طرف سے اہل عرب نے معاشی مقاطع کر کے اس کی کمر توڑ رکھی تھی. یہ وہ حالات تھے جن میں سورہ نازل ہوئی. اس کا موضوع اہل ایمان کو جنگ کے لیے تیار کرنا اور ان کو اس سلسلے میں ابتدائی ہدایات دینا ہے. اسی مناسبت سے اس کا نام سورہ قتال بھی رکھا گیا. اس میں ترتیب وار حسب ذیل مضامین ارشاد ہوئے. آغاز میں یہ بتایا گیا کہ اس وقت دو گروہوں کے درمیان مقابلہ درپیش ہے. ایک گروہ کی پوزیشن یہ ہے کہ وہ حق کو ماننے سے انکار کر چکا ہے اور اللہ کے راستے میں سد راہ بن کر کھڑا ہو گیا، اور دوسرے گروہ کی پوزیشن یہ ہے کہ وہ اس حق کو مان گیا ہے جو اللہ تعالیٰ کی طرف سے اس کے بندے محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر نازل ہوا تھا. اب اللہ تعالیٰ کا دو ٹوک فیصلہ یہ ہے کہ پہلے گروہ کی تمام سعی و عمل کو اس نے رائے گاہ کر دیا اور دوسرے گروہ کے حالات درست کر دیے. اس کے بعد مسلمانوں کی ابتدائی جنگی ہدایات دی گئی ہیں، ان کو اللہ کی مدد اور رہنمائی کا یقین دلایا گیا ہے، ان کو اللہ تعالیٰ کی راہ میں قربانیاں کرنے پر بہترین اجر کی امید دلائی گئی ہے، اور انہیں اطمینان دلا دیا گیا ہے کہ رائے حق میں ان کی کوششیں رائے گاہ نہیں جائیں گی، بلکہ دنیا سے لے کر آخرت تک وہ ان کا اچھے سے اچھا پھل پائیں گے. پھر کفار کے متعلق بتایا گیا ہے کہ وہ اللہ کی تائید و رہنمائی سے محروم ہے، ان کی کوئی تدبیر اہل ایمان کے مقابلے میں کارگر نہ ہوگی، اور وہ دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی بہت برا انجام دیکھیں گے.
انہوں نے اللہ کے نبی کو مکے سے نکال کر یہ سمجھا کہ انہیں بڑی کامیابی نصیب ہوئی، حالانکہ دراصل یہ کام کر کے انہوں نے اپنی تباہی کو خود اپنے اوپر دعوت دے دی۔ اس کے بعد منافقین کی طرف روئے سخن پھرتا ہے، جو جنگ کا حکم آنے سے پہلے تو بڑے مسلمان بڑے بنے پھرتے تھے، مگر یہ حکم آ جانے کے بعد ان کے ہوش اڑ گئے تھے۔ پھر یاد رکھیے، آل سعود کو، آل نہیان کو، سیسی کو، اور اردن کے شاہ کو، اور مراکش کے شاہ کو، اور وغیرہ وغیرہ کو، تو جب یہ حکم آیا کہ قتال کرنا ہے تو ان کے ہوش اڑ گئے تھے، اور وہ اپنی عافیت کی فکر میں کفار سے ساز باز کرنے لگے تھے تاکہ اپنے آپ کو جنگ کے خطرات سے بچا لیں۔ ان کو صاف صاف خبردار کر دیا گیا کہ اللہ اور اس کے دین کے معاملے میں منافقت اختیار کرنے والوں کا کوئی عمل بھی اللہ کے ہاں مقبول نہیں ہے۔ یہاں تو بنیادی سوال جس پر تمام مدعیان ایمان کی آزمائش ہو رہی ہے یہ ہے کہ آدمی حق کے ساتھ ہے یا باطل کے ساتھ، اس کی ہمدردیاں اسلام اور مسلمانوں کے ساتھ ہیں یا کفر و کفار کے ساتھ، وہ اپنی ذات اور اپنے مفاد کو عزیز رکھتا ہے یا اس حق کو جس پر ایمان لانے کا وہ دعویٰ کر رہا ہے۔ اس آزمائش میں جو شخص کھوٹا نکلتا ہے وہ مومن ہے ہی نہیں، کجا کہ اس کی نماز اور اس کا روزہ اور اس کی زکوٰۃ خدا کے ہاں کسی اجر کی مستحق ہو۔ پھر مسلمانوں کو تلقین کی گئی ہے کہ وہ اپنی قلت تعداد اور بے سر و سامانیوں کو فار کی کثرت اور ان کے سر و سامان کی فراوانی دیکھ کر ہمت نہ ہاریں، ان کے آگے صلح کی پیشکش کر کے کمزوری کا اظہار نہ کریں، جس سے ان کی جرأت اسلام اور مسلمانوں کے مقابلے میں اور زیادہ بڑھ جائیں، بلکہ اللہ کے بھروسے پر اٹھیں اور کفر کے اس پہاڑ سے ٹکرا جائیں۔ اللہ مسلمانوں کے ساتھ، وہی غالب رہیں گے اور یہ پہاڑ ان سے ٹکرا کر پاش پاش ہو جائے گا۔ پھر آخر میں مسلمانوں کو انفاق فی سبیل اللہ کی دعوت دی گئی، اگرچہ اس وقت مسلمانوں کی معاشی حالت بہت پتلی تھی، مگر سامنے مسئلہ یہ درپیش تھا کہ عرب میں اسلام اور مسلمانوں کو زندہ رہنا ہے یا نہیں۔ اس مسئلے کی اہمیت اور نزاکت کا تقاضا یہ تھا کہ مسلمان اپنے آپ کو اور اپنے دین کو کفر کے غلبے سے بچانے اور اللہ کے دین کو غالب کرنے کے لیے اپنی جانیں بھی لڑائیں اور جنگی تیاری میں اپنے مالی وسائل بھی پوری امکانی حد تک کھپا دیں۔ اس لیے مسلمانوں سے فرمایا گیا کہ اس وقت جو شخص بھی بخل سے کام لے گا وہ دراصل اللہ کا کچھ نہ بگاڑے گا، بلکہ خود اپنے آپ ہی کو ہلاکت کے خطرے میں ڈال لے گا۔ اللہ تو انسانوں کا محتاج نہیں ہے، اس کے دین کی خاطر قربانیاں دینے سے ایک گروہ اگر جی چرائے گا تو اللہ اسے ہٹا کر دوسرا گروہ اس کی جگہ لے آئے گا۔ بہرحال سورہ پاک کی یہ تمہید تھی، اس کو پیش کیا گیا، آیات بھی پیش کر دی گئیں، ان کا ترجمہ پیش کر دیا گیا، اور آج کے جو حالات ہیں ان حالات میں کوشش کی گئی کہ حق کو واضح کر دیا جائے۔ مسلمانوں کو چاہیے کہ امت مسلمہ بنے، اور جو بھی فرقوں کی بات کرے اس کو اپنا دشمن سمجھے، نبی کا دشمن سمجھے، اسلام کا دشمن سمجھے۔ امت کو ایک ہونا ہے، ہو سکتا ہے کسی کا عقیدہ غلط ہو، اس کی اصلاح کرنی۔ جو مشرک تھے نبی، ان کے لیے راتوں کو روتے تھے، تڑپتے تھے، پھر اس کے بعد ان کے پاس جا کر توحید کی دعوت دیتے تھے۔ یہ ہے انبیاء کا طریقہ۔ انبیاء کا طریقہ ہی نہیں کہ فتوے دیں، شیعہ کافر، شیعہ کافر، سنی کافر، بریلوی مشرک اور وہابی کافر، یہ سب تماشے بازیاں جوکر کرتے، مداری کرتے، شیطان کے لوگ کرتے، طاغوتی کرتے۔ قرآن کہتا ہے کہ امت ایک، پوری امت کو متحد ہونا ہے اور مشترک دشمنوں سے مقابلہ کرنا ہے، یہ اس امت پر فرض قرار دیا گیا ہے قرآن میں، بنس سے قطعی فرض قرار دیا گیا۔ اس کے علاوہ جو ادھر ادھر کی باتیں کرتے ہیں، در حقیقت وہ چھپے دشمن ہیں، آستین کے سانپ ہیں۔ اللہ اس امت کو ایسے لوگوں سے محفوظ فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔